तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहते हैं। अजीज़ों, अभी हम अहद कदीम में से यसाया की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये एक नबूवती किताब है और आज हम 5वें उसके बाद 6ठे बाब की चंद आयात का मुताला करेंगे। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूँगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद भाई। शुक्रिया नबूवती भाई। कुतब के हवाले से हमें कुछ बताएं। यानी कि हम अच्छा करते हैं कि इस पर गौर करते हैं। जी ठीक है भाई यूसुफ, हम 5वें बाब से अपना मुताला जारी रखेंगे। 5वें और 6ठे बाब में लोगों के गुनाहों का जिक्र मौजूद है। 25वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है, इसलिए खुदावन का कहर उसके लोगों पर भड़का और उसने उनके खिलाफ अपना हाथ बढ़ाया। कलाम हमसे किस तरह राब्ता करता है? खुदा का कहर किस तरह लोगों पर भड़कता है? माजी और मुस्तकबिल में क्या होगा? कुछ लोग सोचते हैं कि खुदा का कहर मुमकिन नहीं, और वो सोचते हैं कि खुदा सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत है। लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर मुआ, पर खुदा गज़बनाक होता है। और मुकाशफा की किताब में लिखा है, क्योंकि उनका गज़ब का रोज़ आन पहुंचा और अब कौन ठहर सकता है। और ज़बूर 7 में हम खुदा के मुतल्लिक बहुत ही खूबसूरत अल्फाज पढ़ते हैं। पर मैं कहूँगा कि खुदा सादिक मुसन्निफ है, बल्कि ऐसा खुदा जो हर रोज़ कहर करता है। वो बदकारी और बुराई और शरारत पर निगाह करता है और हर रोज़ कहर करता है। और अगर आदमी बाज ना आए तो वो अपनी तलवार तेज करेगा। यानी अगर शरीर अपनी शरारत से बाज ना आए तो खुदावंद अपनी तलवार तेज करके उनका इंसाफ करेगा। जी, खुदावंद सब कुछ देखता है और वो उसी वक्त इंसाफ नहीं करता, बल्कि वो तहम्मुल से काम लेता है। लेकिन अगर शरीर बाज ना आए तो वो अपनी तलवार तेज करेगा। जी ठीक है भाई यूसुफ। 26वीं आयत से बाब के आखिर तक उसने कौमों की बात की। खुदावंद अपने लोगों की अदालत करेगा। तारीखी तौर पर ऐसा हुआ, कसदी और असूरन उन लोगों के खिलाफ उठे, पर मुस्तकबिल में बनी इसराइल और उस कौम यानी खुदा के लोगों के खिलाफ कौन उठेगा कि मुसीबत के दौर में उनके खिलाफ हों ताकि उनकी अदालत हो। देखें 26वीं आयत में लिखा है, और वो कौमों के लिए दूर से झंडा खड़ा करेगा। और मुकाशफा में लिखा है कि मशरिक से आने वाले बादशाहों चीन और जापान ने कभी हमारे इलाके यानी मशरिक़े वुस्ता में जंग नहीं लड़ी, मगर मुस्तकबिल में वो क्या करेगा। और मैं यहाँ पर 2 या 3 आयात पढ़ूंगा जिससे इसकी वजाहत हो जाएगी कि ये सच में खतरनाक है। मसलन यूएल 3 बाब में लिखा है, कौमों के दरमियान इस बात की मुनादी करो, लड़ाई की तैयारी करो, बहादुरों को बरंगेख्ता करो, जंगी जवान हाजिर हों और वो चढ़ाई करें, अपने हल के फलों को पेट की तलवारें बनाओ और हंसों को पीट कर भाले, कमजोर कहे कि मैं जोर आवर हूं। और फिर लिखा है,
اے ارد گرد کی سب قوم جلد آ کر جمع ہو جاؤ۔ اور پھر لکھا ہے خدا جنگ کرتا ہے۔ میں زکریا کے 14ویں باب کی آیت پڑھوں گا جس میں اس کا واضح طور پر ذکر ہے، اور بائبل مقدس میں زکریا کے 14ویں باب میں لکھا ہے، کیونکہ میں سب قوموں کو فراہم کروں گا کہ یروشلم کے ساتھ جنگ کریں۔ شہر لے لیا جائے گا، گھر لٹ جائیں گے اور عورتیں بے حرمت کی جائیں گی، اور آدھا شہر اسیری میں جائے گا، لیکن باقی لوگ شہر ہی میں رہیں گے۔ سب قومیں یروشلم کے شہر کے خلاف اٹھیں گے۔ اس کو ہر مجدون کی جنگ کہتے ہیں، اور میں کہوں گا کہ اس کا ذکر مکاشفہ کی صحیح۔ کتاب کے 16ویں باب میں بڑے واضح طور پر ہوا ہے، جہاں لکھا ہے کہ پھر میں نے اس اژدہا کے منہ سے اور جھوٹے نبی کے منہ سے 3 ناپاک روحیں مینڈکوں کی صورت میں نکلتے دیکھیں۔ یہ شیاطین کے نشان دکھانے والی روحیں ہیں، جو قادر مطلق خدا کے روز عظیم کی لڑائی کے واسطے جمع کرنے کے لیے ساری دنیا کے بادشاہوں کے پاس نکل کر جاتی ہیں، اور انہوں نے اس کو اس جگہ جمع کیا جس کا نام عبرانی میں ہرجدون ہے۔ بھائی ایاد، ہم اس حوالے سے یہ سیکھتے ہیں کہ سب قومیں اکٹھا ہوں گی اور وہ شیرنی کی مانند گرجیں گی۔ ہاں، وہ جوان شیروں کی مانند دھاڑیں گے، وہ عزا کا شکار پکڑیں گے اور اسے بے روک ٹوک لے جائیں گے، اور کوئی بچانے والا نہ ہوگا۔ یہ مذاق نہیں، کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد یہ سب کچھ ہوگا، اور ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ توبہ کرو کیونکہ مصیبت کے دن نہایت ہی قریب ہیں۔ جی، مجھے ترتیب سے بیان کریں کہ کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد کون سے واقعات پیش آئیں گے۔ کلیسیا زمین سے کب اٹھائی جائے گی؟ یہودی قوم زمین پر رہے گی، وہ مصیبت میں سے گزرے گی، اور سب قومیں بھی ہوں گی۔ میں پوچھنا چاہوں گا کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد کیا ہوگا؟ ان 7 سوالوں کو ہم کس طرح تقسیم کرتے ہیں، اور ان واقعات کے درمیان کون کون سے کردار ظاہر ہوں گے؟ ہم چاہتے ہیں کہ ناظرین یہ سیکھیں کہ اگر آج مسیح آ جائے تو کیا ہوگا، زمین پر کیا ہوگا۔ اگر آج مسیح اسی لمحے آ جائے تو زمین پر ہونے والے واقعات خوفناک ہیں۔ لکھا ہے کہ ان دنوں میں آدمی موت ڈھونڈیں گے مگر ہرگز نہ پائیں گے، اور بائبل مقدس میں کسی بات کو بیجا بڑھایا نہیں ہے، سب ایسے ہی ہے۔ مستقبل میں لوگ موت ڈھونڈیں گے، اور تب لوگ اپنے ملک میں واپس جائیں گے، اور وہ ہیکل بنانے کی خواہش کریں گے جو مشکل ہے، اور وہ ایک شخص کے ساتھ معاہدہ کریں گے، اور وہ دنیا کی رہنمائی کریں گے، اور وہی آنے والا حیوان ہے جس کے متعلق ہم پڑھتے ہیں، اور لوگ اپنی عبادات کرنے کے لیے اس سے معاہدہ کریں گے، پر خدا ان کی نہیں سنے گا اور ان کی قربانی پر آگ نازل نہیں ہوگی۔ اور میں کہوں گا کہ جھوٹا نبی ان 7 سالوں کے بیچ آئے گا، جھوٹا نبی یہودی شخص ہے، وہ اور یہودیوں میں وہ سے نکلے گا۔ جھوٹا بنی اسرائیل کا رہنما ہوگا، اور یہ شخص شیطان کے قبضہ میں ہوگا، اور وہ شخص شیاطین کی طاقتوں سے لوگوں کو عجائب دکھا کر گمراہ کرے گا، اور وہ آسمان سے آگ لائے گا، اور اس وقت متی 24:15 کے الفاظ پورے ہوں گے۔ لکھا ہے اجاڑنے والی مکروہ چیز، اور پھر ہیکل کے بیچ میں حیوان کی مورت ہوگی، اور ہر ایک کو حاکم ملے گا کہ اس کے آگے جھکیں، ورنہ انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ تب نہ مذہبی آزادی اور نہ انسانی حقوق ہوں گے، اور کلیسیا کے جانے کے بعد حقوق نہیں ہوں گے، اور یہ مشکل ایام ہیں، اور ان کو ہم مصیبت کے 7 سال کہتے ہیں، یعنی پہلے 3.5 سال اور اگلے 3.5 سال۔ ان دونوں کے بیچ میں ہفتہ یعنی 7 سالوں کے بیچ میں شیطان آسمان سے، میں کہوں گا کہ بڑے ہی غضب کے ساتھ آئے گا۔ اس وقت خدا کا غضب بھڑکے گا، انسان اور شیطان کا غصہ بھی ہوگا۔ سوچے، خدا کا قہر، شیطان کا قہر اور انسان کا غصہ، یہ تاریک دن ہوں گے۔ اگلے 3.5 سال بڑی مصیبت کا دور ہے، جس کے بعد مسیح آئے گا، اور بڑی مصیبت کے آخر میں ہر جداؤن کی جنگ ہوگی، جس کے بارے میں آج ہم بات کر رہے ہیں۔ ہر مجدون کی جنگ، اس میں فریقین موجود ہیں۔ میرا ماننا ہے بائبل میں شمال کے بادشاہ یا کسی اور جنوب کے بادشاہوں کی بات ہے، وہ اس جنگ کے فریقین ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں شمالی بادشاہ یا اسوریوں کے بادشاہ کا بتائیں جو ہر مجدون کی جنگ میں ہوگا۔ شمال سے مراد زمین کا شمال ہے، یعنی اسرائیل کا شمال، یعنی کہ عراق، اور پھر اس کے ساتھ شام اور لبنان اور حسب اللہ، یہ سب مل کر
شمالی بادشاہ کہلائیں گے جنوبی بادشاہ شاہ مصر، اور پھر اس کی تصدیق دانیل کی کتاب کے 11ویں باب کے آخری حصے میں ہوئی ہے۔ صحیح، یہ ہر مجدون کی جنگ ہے، اور بائبل مقدس فرماتی ہے یروشلم غیر قوموں سے پامال ہوتا رہے گا۔ اور یہاں 5ویں باب کے آخر میں کچھ یوں مرقوم ہے، اس ملک پر نظر کرے تو بس اندھیرا اور خوشحالی ہے، اور روشنی اس کے بادلوں سے تاریک ہو جاتی ہے۔ بڑی مصیبت کے دور میں زمین یوں نظر آئے گی۔ بڑی جی، مصیبت کے دور کی بات کرنا بہت مشکل ہے، صحیح۔ جس میں قوم اور اس کی شرارت کی بات ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ چھٹے باب کو دیکھیں، جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی۔ جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا۔ آپ اس باب کے عنوان کو کیا نام دیں گے؟ میں اس کو 3 رویا یا اس کو تیسری رویا کہوں گا، کیونکہ پہلے باب میں پہلی، دوسرے باب میں دوسری، پر چھٹے باب میں تیسری رویا کا بیان ہے۔ تیسری رویا کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے آسمانی رویا، باطنی رویا اور عالم کی رویا، اور میں اس کو یوں کہتا ہوں: آسمان، نجات اور عدالت۔ پہلی 4 آیات آسمان کا بیان کرتی ہیں۔ میں نے خداوند کو بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا۔ اس کے بعد باطنی رویا، یا پھر میں کہوں گا کہ نجات ہے، کیونکہ سرافیم میں سے ایک نے مذبح پر سے سلگا ہوا کوئلہ لے کر اس کے منہ کو چھوا، اور آخری حصے میں عدالت یا پھر ظاہری رویا ہے۔ لکھا ہے: جا اور ان لوگوں سے کہہ۔ در حقیقت یہ بہت سخت پیغام ہے۔ صحیح، ہم ایک رپورٹ دیکھنے کے بعد اپنی گفتگو جاری رکھیں گے۔ میرے عزیز بھائی، اگر آپ کو گناہ سے محبت ہے تو خدا کی محبت آپ کے لیے کم نہیں ہوتی، پر آپ کو عدالت اور سزا کا سامنا کرنا ہے۔ خداوند کا قہر اس کے لوگوں پر بھڑکا اور اس نے ان کے خلاف اپنا ہاتھ بڑھایا۔ اگر لوگ خداوند کے پاس لوٹ آئیں اور اس پر اعتماد کریں تو خداوند ان کو بچا لیتا ہے۔ یسایہ کی کتاب میں ذکر ہے کہ خدا عدالت کرے گا، پر خدا کا فضل بھی بھرپور ہے۔ اس کا قہر اور اس کا فضل یہ ایک دوسرے سے تضاد نہیں رکھتے۔ جو بھی گناہ کرنا جاری رکھتا ہے وہ خدا کے فضل کا انکار کرتا ہے، وہ خدا کے انصاف اور اس کی عدالت کا تجربہ کرے گا۔ اس لیے میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اس کے فضل کا تجربہ کریں۔ بھائی یوسف، چھٹے باب کی پہلی آیت ہے: جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں عزیہ بادشاہ کے متعلق بتائیں۔ وہ دیندار بادشاہ تھا، اور در حقیقت اس بادشاہ کے مرنے سے یہودا کا سورج غروب ہوا، اور اس کے بعد ایسا کوئی بادشاہ نہیں آیا جو سلطنت کو عزت اور جلال دے۔ حزقیہ بادشاہ بھی دیندار تھا، اس کے علاوہ یوسیہ بادشاہ بھی اچھا تھا، پر ان دونوں بادشاہوں کی سلطنت میں عظمت اور جلال عزیہ بادشاہ کی سلطنت جیسا نہیں تھا۔ بائبل مقدس فرماتی ہے کہ اس کی مدد کچھ اس طرح کے عجیب طریقے سے ہوئی کہ وہ زور آور ہو گیا۔ زراعت میں، تجارت میں، وہ سب میں کامیاب ہوا اور قوم کو بحال کیا۔ انسان میں خامی ہے کہ جب وہ کامیاب ہوتا ہے تو وہ کامیاب ہو کر خود کو بھول جاتا ہے، اور پھر یوں ہوا کہ اس نے پاک ترین مقام میں جا کر بخور جلایا، حالانکہ اس کی اجازت بادشاہ کو نہ تھی۔ یہ کاہن کرتے تھے، پر شاید اس نے باقی قوموں کے بادشاہوں کو دیکھا، شاہ مصر کو دیکھا، وہ اور معبودوں کی پوجا کرتے تھے، پر ہم حقیقی خدا کی عبادت کرتے ہیں، اور ہم ان کو اپنے خدا سے کیسے ملا سکتے ہیں؟ اور پھر اس کے نتیجے میں اس کو کوڑ ہوا، اور وہ مرنے تک باقیوں سے جدا رہا کیونکہ اسے کوڑ ہوا تھا۔ اور پھر چھٹے باب میں جو مناظر ہیں وہ اس سال کے ہیں جس میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، اور خدا نے یسایہ نبی کو یہ بتایا کہ کوئی بادشاہ کاہن نہیں، صرف مسیحی بادشاہ اور کاہن ہے، اور وہی اس کا حقدار ہے۔ زکریا چھٹے باب میں لکھا ہے کہ اس کے ساتھ کاہن بھی تخت نشین ہوگا۔ کاہن تخت نشین ہوگا، تخت پر کون بیٹھ سکتا ہے؟ وہ فقط کیونکہ وہی مسیح بادشاہ ہے۔ بادشاہ اور کاہن۔ صحیح،
ہمارے مہمانوں کے پاس کچھ سوالات ہیں، چلیے ان سے سوال جانتے ہیں۔ ہم نے سیکھا کہ جو حیوان اور جھوٹے نبی کو سجدہ کرنے سے انکار کریں گے قتل ہوں گے۔ کیا غیر قوموں کے لوگ بھی اس کا انکار کریں گے، یا وہ صرف یہودی ہوں گے؟ ان میں سے سب قتل ہوں گے یا کوئی بچ جائے گا؟ اور جو بچ جائیں گے ان کا کیا ہوگا؟ صحیح بھائی یوسف، آپ نے کہا کہ حیوان کو ماننے پر زور دیا گیا ہے کہ سب پر اس کی چھاپ موجود ہو اور لوگ اس نشان کو قبول کریں گے، لیکن کچھ اس کا انکار کر کے قتل ہوں گے۔ ہمیں ان لوگوں کا بتائیں جو اس حیوان کا انکار کرنے کے بعد بھاگ جائیں گے۔ لوگ اس نشان کو قبول کریں گے، کچھ نہیں کریں گے۔ اور مکاشفہ اس کے 14ویں باب میں قبول کرنے والوں کے متعلق کچھ یوں لکھا ہے: پھر ان کے بعد ایک اور تیسرے فرشتے نے آ کر بڑی آواز سے کہا، جو کوئی اس حیوان، اس ہویان اور اس کے بت کی پرستش کرے اور اپنے ماتھے یا پھر ہاتھ پر اس کی چھاپ لے لے، وہ خدا کے قہر کی اس خالص مے کو پیے گا جو اس کے غضب کے پیالے میں بھر گئی ہے، اور پاک فرشتے کے سامنے اور برے کے سامنے آگ اور گندھک کے عذاب میں مبتلا ہوگا، اور ان کے عذاب کا دھواں ابدالآباد اٹھتا رہے گا۔ اور جو حیوان اور اس کے بت کی پرستش کرتے ہیں اور جو اس کے نام کی چھاپ لیتے ہیں، انہیں رات اور دن چین نہ ملے گا۔ جو لوگ اس نشان کو قبول کریں ان کا انجام برا ہوگا، پر ایک گروہ وہ قتل ہوگا۔ پھر میں نے آسمان میں سے ایک آواز سنی کہ لکھ، مبارک ہیں وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں، اور روح فرماتا ہے بے شک، کیونکہ وہ اپنی محنتوں سے آرام پائیں گے اور ان کے اعمال ان کے ساتھ ساتھ ہوتے۔ یہاں تیسرے گروہ کا ذکر نہیں ہے جو نشان کو قبول نہیں کریں گے اور بھاگ جائیں گے۔ صحیح۔ متی کے 24ویں باب میں لکھا ہے، جب اجاڑنے والی مکروہ چیز کو پاک مقام میں کھڑا ہوا دیکھو، پڑھنے بھاگ والے جائیں۔ سمجھ لیں، جو ہی یہ ہو تو مشکل کے بڑھنے کا انتظار نہ کرو، فوراً وہاں سے بھاگ جاؤ۔ در حقیقت خداوند نے یہاں پر سخت الفاظ استعمال کیے، وہ اپنا کپڑا لینے کو پیچھے نہ لوٹیں، یعنی اگر کسی نے خود کو ڈھانپنا ہو تو وہ کپڑا لینے کے لیے نہ رکے تاکہ وہ پکڑا نہ جائے۔ اور مجھے یاد ہے کہ 11 ستمبر کو کیا ہوا۔ اس واقعے میں نجات گھنٹوں میں نہیں بلکہ منٹوں اور میں کہوں گا کہ سیکنڈوں میں ملی، اور میں کہوں گا کہ ایسے شخص کے لیے جس کے پاس گرتی ہوئی عمارت سے بھاگنے کا وقت نہیں تھا، وہ وہیں مر گیا، بلکہ ہزاروں لوگ وہاں مر گئے، اور یہ بہت ہی سنجیدہ بات ہے۔ اور لوگ بھاگ کر اسرائیل کے گرد باقی قوموں میں انجیل کی منادی کریں گے، جی، باقی قوموں اور میں گرد منادی کی کریں قوموں گے۔ میں۔ اس کے نتیجے میں دو میں سے ایک چیز ہوگی، لوگ انجیل کو قبول کریں گے۔ یہ داہنی طرف کی بھیڑیں ہیں، لکھا ہے، آؤ میرے باپ کے مبارک لوگو، جو بادشاہی بنا عالم سے تمہارے لیے تیار کی گئی ہے، اسے میراث میں لو، کیونکہ میں بھوکا تھا تم نے وہ مجھے انجیل کھانا کو قبول کھلایا۔ کر کے لوگوں کو بھاگنے میں مدد دیں گے۔ بالکل، بلکہ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ انجیل کو قبول کرنے کے بعد وہ کہیں گے میں کچھ نہیں کر سکتا، لیکن ان کو قبول کر کے راہب کی مانند شہر تباہ ہو رہا تھا، لیکن راہب کو 2 جاسوس ملے اور اس نے ان کو مختلف راہ پر بھیج کر ایمان کا ثبوت دیا۔ قاصدوں کو دوسری راہ سے رخصت کیا، تو کیا اس عمل سے اس نے اپنے آپ کو راست باز ٹھہرایا؟ اور اسی طرح جو منادی دینے والے کو قبول کرے وہ دراصل اپنے ایمان کا ثبوت دے گا۔ وہ دائیں طرف کی بھیڑیں ہیں، اور میں کہوں گا کہ دوسرے جو اس گواہی کو قبول نہ کریں وہ بائیں ہاتھ کی بھیڑیں ہیں، جو کہ ابدی آگ میں ڈالی جائیں گی، اور یہ سچ ہے۔ یقیناً سب سے چھوٹے بھائی وہ یہودی لوگ جی، ہیں وہ جو بچ جائیں گے۔ حیوان اور جھوٹے نبی صحیح، سے بھاگ جائیں گے۔ بالکل۔ میرا اندازہ ہے، اور اس کے بعد سوچ کہ وہ اسرائیل کی گرد قوموں کی طرف بھاگ جائیں گے۔ ان میں سے بہت سے مصر کی طرف بھاگ جائیں گے اور اسور کی جانب، اور اسور اور مصر میں لوگ خداوند کے بارے میں جانیں گے۔ پھر مصر اور اسور کے لوگ مبارک ہوں گے۔ وہ یردن میں بھی صحیح۔ جائیں گے، اور جب ہم 15ویں باب پر پہنچیں گے تو میں کہوں گا کہ ہمیں وہاں ان کا ذکر ملتا صحیح، ہے۔ اس وضاحت کے لیے آپ کا شکریہ۔ اب میرا سوال 6 باب میں سے ہے۔ جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی۔ مجھے شاندار منظر پر اپنی رائے دیجیے کہ خداوند اپنے تخت پر بیٹھا ہے اور صرافین اس کے گرد موجود ہیں۔ در حقیقت یہاں پر پاک تثلیث کا واضح بیان ہے۔ صرافین پکاریں گے، قدوس قدوس قدوس،
यूहन्ना के 12वें बाब की 37वीं आयत में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि यसाया ने फरमाया, तुम सुना करो पर समझो नहीं। और फिर इसके बाद बाब के आखिर में लिखा है कि उसने उसका जलाल देखा और इसके बारे में कलाम किया। सो यहाँ पर ऊंचे तख्त पर बैठा हुआ यहूदा है। मसीह है। जी बिल्कुल, वो मसीह है। जी हाँ, इसका जवाब यूहन्ना के 12वें बाब की 37वीं आयत में है। और फिर अमाल की किताब के 28वें बाब की 25वीं आयत में लिखा है कि रूहुल कुद्स ने यसाया नबी की मार्फत तुम्हारे बाप दादा से खूब कहा कि तुम कानों से सुनोगे और हरगिज ना समझोगे। ये अल्फाज रूहुल कुद्स से मंसूब करते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि इस मंजर में यहूदा एदोनाय है। ये मसीह जैसा है क्योंकि ये यहूदा एदोनाय है। वही रूहुल कुद्स है, पाक रूह वही यहूदा एदोनाय है। हम बाइबल मुकद्दस का मुताला कर रहे हैं, इसके हिस्सों के मानी समझने की जरूरत है। लिखा है उसके आसपास सराफीम खड़े थे। इसको बयान करें। हम जानना चाहते हैं कि सराफीम कौन है। ये मुकर्रब फरिश्तों की एक किस्म है। और मैं ये भी कहूँगा कि सराफीन की मानी है आतशी। और लिखा है तो अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमों को आग के शोले बनाता है। सराफ के मानी है जलना या शमा जलाना। और मैं कहूँगा कि बाकी बाब से हम ये सीखेंगे कि दरअसल ये फजल की खिदमत है। और फिर लिखा है सराफीम में से एक उड़ता हुआ मेरे पास आया। ये मुख्तलिफ दर्जा है। और मैं कहूँगा कि इनको करूबी कहते हैं, जो अदालत के फरिश्ते हैं। और जब खुदावंद ने आदम को तो बाग़ वहाँ- अदन से निकाला तो वहां उसने करूबियों को और उसके गिर्द घूमने वाली शोलाजन तलवार को रखा कि वो जिंदगी के दरख्त की राह की हिफाजत करे। करूबी सदाकत के फरिश्ते हैं, जबकि सराफीन फजल के फरिश्ते हैं। और खुदा में सदाकत और फजल है, इसमें कोई तजाद नहीं। करूबियों की खसूसियात रास्ती हैं, जबकि सराफीन की खसूसियात फजल है। आपने बताया कि और एक ने दूसरे को पुकारा और कहा, कदूस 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 रब्बुल अफ़वाज है, सारी जमीन उसके जलाल से मामूर है। यहाँ पर भी तसलीस की बात है। जी, यहाँ कौन सी चीज तसलीस की तरफ इशारा करती है, क्योंकि यहाँ 3 बार कदूस कहा गया। हमने पहले भी कहा यसाया 6 बाब, यूहन्ना 12वें बाब और अमाल 28वें बाब में हमेशा तसलीस नजर आती है। यहाँ तसलीस है, कदूस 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 बाप कदूस है। यूहन्ना के 17वें बाब में मसीह ने कहा कि आए कदूस बाप, और बेटे के लिए लिखा है वो मलूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। और फिर पाकरू के लिए लिखा पाक है मौदा पाक रूह की। माउद रूह की मोहर लगी। यकीनन यहाँ पर तसलीस का जिक्र है। शुक्रिया भाई यूसुफ। हम अगली किस्त में 6 बाब के मुतालिक अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। अब मेहमानों से उनकी राय जानते हैं। मैं जानना चाहता हूं कि कोई हमें 1 या 2 मिनट में मुख्तसरन ये बताए कि कलीसिया के आसमान पर जाने के बाद जमीन पर क्या होगा। यहूदी इसराइल में हैकल तामीर करने की कोशिश करेंगे। ये बहुत मुश्किल होगा और वो एक रहनुमा से मुहादा करेंगे। वो हैकल बनाएंगे और कुर्बानी चढ़ाएंगे, पर उनकी कुर्बानी के कबूल होने के लिए आग नाजिल नहीं होगी। वो मुश्किल में पड़ जाएंगे, इसलिए वो झूठे नबी से मुहादा कर लेंगे। ये एक यहूदी शख्स है जिसके पास शैतानी कुव्वत होगी ताकि आसमान से आग को नाजिल करे, पर वो उजाड़ने वाली मकरूह चीज़ को बनाएगा और अपना बुत बनाएगा कि हैकल में लोग उसको सजदा करें। हैवान का बुत हैकल में बनाया जाएगा। वो लोगों से कहेगा कि सब उसको सिजदा करें। कुछ उसको कबूल करेंगे और कुछ उसका इनकार करेंगे। जो उसको सिजदा करने से इनकार करे उनका क्या होगा। वो दुनिया में कत्ल होंगे, लेकिन खुदा उनको इज्जत देगा, या वो भाग जाएंगे। वो भाग कर अपने इर्द गिर्द के लोगों और कौमों में मुनादी करेंगे। कौमें अपने ईमान के सबूत के तौर पर उसको कबूल करेंगी, पर कुछ इनकार करेंगे। यकीनन मत्ती 25वें बाब में इसकी वाज़ेह तस्वीर मौजूद है। बादशाह अपने तख्त पर बैठेगा और उसके दाएं तरफ भेड़ें और बाईं तरफ बकरियां होंगी, और सबसे छोटे भाई वो कौम है जो हैवान और झूठे नबी को देखकर भाग निकले थे। भाई यूसुफ, इनके जवाब पर आप जी, क्या कहेंगे? बहुत खूब। ठीक था? बिल्कुल सही। सही। मुझे हर मजदून की जंग में मौजूद फरीकैन के मुतालिक बताइए। कोई बता सकता है कि उस जंग में कौन कौन शामिल होगा? उस जंग में शुमाल का बादशाह जो इसराइल के गिर्द मौजूद है। जी, जो इसराइल के शुमाल में इसराइल है। के शुमाल में, और
दूसरा जनूब का बादशाह है जो मिस्र है। शाही मिस्र और उसके साथी। जी बिल्कुल। ये बहुत ही मुश्किल वक्त और मुसीबत का दौर होगा। यरूशलेम गैर कौमों के हाथों पामाल होगा। जी भाई ये यूसुफ। सब सच है, खास करके हर मजदून की जंग में। जमीन के सब लोग, जमीन के बादशाह इसमें होंगे, कोई पीछे नहीं रहेगा, हर जगह के लोग होंगे। और मैं यहाँ ये भी कहूँगा कि ये पूरी दुनिया की जंग होगी। और ये आलमी जंग होगी। आलमी जंग। जी। छठे बाब के आगाज में उजिया बादशाह का जिक्र है। आप में से कोई हमें उजिया बादशाह के बारे में बताएं, उसने क्या किया? वो दीनदार बादशाह था, पर अपने आखिरी आयाम में उसने बड़ी गलती की। उसने हैकल में जाकर बखूर जलाया, जबकि वो काहिनों का काम था। खुदावंद ने उसकी अदालत की और बाकी ज़िंदगी के लिए उसको कोड़ हो गया। जी ठीक है। और उसके आखिर में उजिया बादशाह की मौत के साथ यहूदा के बादशाहों का सुनहरी दौर इख्तिताम पजीर हुआ। जी भाई बिल्कुल, है? मतलब उजिया बादशाह के बाद यहूदा की बादशाहत का सूरज गरूब हुआ। जी ठीक है। भाई यूसुफ, आपका बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। अगले खुदा प्रोग्राम में आपको बरकत आपसे दे। दोबारा मुलाकात होगी। अजीज नाजरीन, आज की किस्त में जो हमने सीखा वो लोगों का लिखा मंजर नहीं है, और ना ही ये किसी फिल्म का सीन है कि एक्शन फिल्म के लिए लिखा गया हो। मैं बताता चलूं कि ये वो है जो इंसानों के साथ होगा। बेशक ऐसा होगा जब कलीसिया आसमान पर उठाई जाएगी। शायद आज हमारे बात करते करते ऐसा हो जाए। मसीह हकीकी ईमानदारों को लेने आएगा, वो कलीसिया को ले जाएगा, और तब ये सब वाकयात रूनुमा होंगे। जमीन पर खौफनाक वाकयात होंगे। जमीनी लोग मुसीबत के बड़े दौर से गुजरेंगे। नापाक और शरीर लोग जाहिर होंगे। नापाक और शरीर लोग जाहिर होंगे, और झूठा नबी जो इसराइल का मजहबी रहनुमा होगा और उनके साथी आएंगे। हम जानते हैं कि ज़मीन पर अफसोसनाक वाकयात होंगे और बनी इसराइल में जंग बर्पा होगी। यरूशलेम पामाल किया जाएगा, और फिर हर मजदून की जंग के साथ आलमी जंग शुरू होगी। अजीजों, आप इस सब से कैसे बच सकते हैं? सिर्फ मसीह को कबूल करके आप बच सकते हैं। मैंने बताया कि कलीसिया आसमान पर उठा ली जाएगी ताकि इस मुसीबत के दौर से ना गुजरना पड़े। मसीह को कबूल करने से आप खुदा के गजब से बच सकते हैं। मसीह की सलीब में पनाह हासिल करने से आप खुदा के कहर से बच जाएंगे। लिहाजा मसीह को कबूल करके कलीसिया का हिस्सा बने, तब मसीह आकर ईमानदारों को अपने साथ ले जाएगा। अगली किस्त में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदावंद आपको बरकत दे। तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना, चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना, चाहे कुछ भी हो।